अस्सलाम वालेकुम। एम डिजिटल एजुकेशन में मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद मुबशर नियाज़। आज मैं आपके सामने एक और लर्निंग सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूं। इस सीरीज़ में क्या होगा, पहली बात तो यह है कि इस सीरीज़ के अंदर हम वो तमाम तर डिटेल बहस पढ़ेंगे जो इस वक्त एजुकेशनल रिक्वायरमेंट्स हैं और हमारी ज़रूरत हैं। दूसरी बात, मैं अपनी इस सीरीज़ के अंदर उन तमाम तर स्टूडेंट्स की, कैंडिडेट्स की, उम्मीदवारों की हेल्प करने की कोशिश करूंगा जो इस वक्त हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस, लेक्चरर एजुकेशन के पोस्ट के लिए उन्होंने अप्लाई किया हुआ है या वो इन फ्यूचर वो अप्लाई करना चाहते हैं। तो ये मेरी एक जो वीडियो सीरीज़ होगी आपके सवाल से इंतहाई अहम मदद फराहम करेगी। और तीसरी अहम बात कि अगर आप मुस्तकबिल करीब या मुस्तकबिल के अंदर आप एजुकेटर्स भर्ती होना चाहते हैं तो अब एजुकेटर्स की भर्ती के क्राइटेरिया के अंदर जो उन्होंने एक बड़ा वेट दे दिया है, एक अहम पोर्शन वो पेडागोजी को दे दिया है। यानी आपकी जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है वो आपको आती है या नहीं आती, वो सारे टीचिंग मेथोडोलॉजी से रिलेटेड भी सारे जो तैयारी है आपकी इन्हीं लेक्चर्स के जरिए होती रहेगी। तो मैं अगर इसको समराइज कर दूं कि अगर आपने इन फ्यूचर एजुकेटर्स की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, आपने हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, आपने लेक्चरर एजुकेशन के पोस्ट के लिए आप आना चाहते हैं या फिर आप सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट एजुकेशन के पोस्ट के लिए आना चाहते हैं तो ज़रूर आपको इन वीडियो से न सिर्फ फ़ायदा होगा बल्कि मैं श्योरिटी और गारंटी आपको फराहम करता हूं कि आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो अब तक अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकॉन घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको हमेशा मिलती रहें। अब हम आते हैं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ कि एडमिनिस्ट्रेशन होता क्या है। जब सिंपली आप किसी भी इदारे में जाते हैं तो सबसे पहला वास्ता आपका रिसेप्शन के साथ, एडमिन के साथ होता है। अब एडमिन का काम क्या होता है, किसी भी इदारे को रन करने के लिए एडमिन का क्या कंट्रोल होता है। दर हकीकत एडमिनिस्ट्रेशन का जो लफ्ज़ है वो लातीनी ज़बान के लफ्ज़ मिनिस से निकला हुआ है, मिनिस। अब हम इसको मिनिस्टिक भी कहते हैं, मिनिस भी कहते हैं, लातीनी ज़बान का लफ्ज़ था मिनिस्टिक। अब इस मिनिस्टिक का मतलब है सर्विस ऑफर्ड टू अदर फॉर दी वेलफेयर ऑफ अदर्स, के दूसरे लोगों को फ़ायदे के लिए जो आप सर्विस फराहम करते हैं। तो इस सर्विस ऑफरिंग को लातीनी ज़बान में मिनिस्टिक कहा जाता है और इसी मिनिस्टिक से फिर आगे एडमिनिस्ट्रेशन का लफ्ज़ निकला हुआ है। अब एडमिनिस्ट्रेशन को अगर हम मज़ीद क्लोजली डिफाइन करें, मैनेजमेंट ऑफ इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन इज कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेशन। अब मैनेजमेंट का फिर क्या मतलब है, मैनेजमेंट क्या बात हुई कि मैनेजमेंट अगर हम एक्सप्लेन करेंगे, मैनेजमेंट का मतलब होता है टू रन, टू हैंडल, टू कंडक्ट और टू कंट्रोल ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन एक इंस्टीट्यूट है, एक तालीमी इदारा है या फिर एक यूनिट है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो आप जो मैनेजमेंट उसको रन कर रही होती है, उसको हैंडल कर रही होती है, उसको कंडक्ट और कंट्रोल कर रही होती है तो उसको मैनेजमेंट कहा जाता है। अब एडमिनिस्ट्रेशन का दूसरे अल्फाज में ये कह सकते हैं होल्डिंग, कंट्रोलिंग एंड कंडक्टिंग ऑफ एनी इंस्टीट्यूशन। अब आप इससे वाज़ेह तौर पे क्लियर हो चुके होंगे कि एडमिनिस्ट्रेशन का क्या मतलब है। होल्डिंग, कंडक्टिंग और कंट्रोलिंग ऑफ एनी इंस्टीट्यूशन, दिस इज कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेशन। अब फिर हम आते हैं कि जो कि हमारा इस वक्त जो मेन फोकस है वो एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है। तो एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन क्या चीज़ होती है? द प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेटिंग द एफर्ट्स ऑफ पर्सनल एंड यूटिलाइजिंग द एप्रोप्रिएट मटेरियल टू प्रमोट इफेक्टिव डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन क्वालिटीज़। ये एक पूरी तारीफ मैंने आपको बयान की है। मैं यहाँ पर इसको साथ में आप देख भी सकेंगे, साइड पे मैं इसकी स्लाइड चला दूंगा। अगर भी आप इसकी मतलब को समझें कि इसका मतलब क्या है, कि इसमें क्या कहा जा रहा है। पहली बात तो यह है कि एडमिनिस्ट्रेशन, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन को अगर हम कहें कि तमाम तर जो आपके पास आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो पर्सन है, वो पर्सन टीचर भी हो सकता है, वो चिल्ड्रन भी हो सकते हैं, वो पर्सन चिल्ड्रन के पेरेंट्स भी हो सकते हैं, वो सोसाइटी भी हो सकती है जो उस इंस्टीट्यूशन से फ़ायदा उठा रही है। तो अब तमाम तर जो पर्सन्स हैं वो, और इसके साथ जो आपके पास मटेरियल और जो रिसोर्सेज आपको प्रोवाइड किए गए हैं, आपने उनको किस तरह से यूटिलाइज करना है। इस तरह से यूटिलाइज करना है टू प्रमोट इफेक्टिव डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन क्वालिटी। इंसान की जो क्वालिटी है उसको मौसर अंदाज में अच्छे तरीके से उसको प्रमोट किया जा सके, उसकी तरक्की की जा सके। तो अगर आप ह्यूमन पर्सन को और इसी तरह अवेलेबल रिसोर्सेज को इस तरीके से यूटिलाइज करते हैं कि वो ह्यूमन क्वालिटी को आगे प्रमोट करे, बिल्डअप करे, मौसर करे,
تو اس سارے کرائٹیریا کو ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن کہا جاتا ہے۔ اب یاد رکھیں جو ہمارے پاس یہاں اسکول کے اندر صرف ہم نے بچوں کو مطمئن نہیں کرنا بلکہ بچوں کے پیرنٹس کو بھی مطمئن کرنا ہے، پلس ہم نے اس سوسائٹی کو بھی اس کی خدمت کرنی ہے جس سوسائٹی کے اندر یہ انسٹیٹیوشن قائم ہے۔ تو یہ سارے چیزیں اس کے یعنی کہ پرسن میں آ جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہیومن کوالٹی میں آ جاتی ہیں۔ آپ نے ساری چیزوں کو ان کو نہ صرف امپروو کرنا ہے بلکہ ان کو اچھی طرح سے مینیج کرنا ہے۔ تو اس پروسیس کو کہا جاتا ہے اسکول ایڈمنسٹریشن۔ اب ہم آتے ہیں ان کے کچھ جو ہمارے پاس سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوریز ہیں اس کے متعلق میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوریز کیا ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ جو سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوری ہے اس کو پیش کرنے والے کا نام فریڈرک ٹیلر تھا۔ فریڈرک ٹیلر نے اس کو پیش کیا، اس کی ساری تفصیل آپ کو سلائیڈ میں مل رہی ہوگی۔ تو فریڈرک ٹیلر نے اس کے 4 مین نکات ایزیوم کر کے دیے کہ اس سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوری جو کوئی ایک کلاسیکل تھیوری ہے اس کے اندر کون کون سی چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ پہلی چیز، آل ورک شوڈ بی ڈن ایٹ لمٹ ٹائم، یعنی آپ جو بھی کام کسی کو اسائن کر رہے ہیں اس کا کوئی نہ کوئی ٹائم لائن ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کسی کے ذمے کوئی کام لگا دیا اور آپ نے کوئی ٹائم لائن اس کو نہیں دی۔ اگر آپ نے اس کو کوئی ٹائم لائن نہیں دی تو نیگیٹیولی اس کا اثر آپ کے اوپر پڑے گا، آپ کی ایڈمنسٹریشن کے اوپر پڑے گا، آپ کے ادارے اور انسٹیٹیوٹ کے اوپر پڑے گا۔ اسی طرح جو دوسری بات ہے کہ مینجمنٹ شوڈ ٹیک ریسپانسبلٹی فار پلاننگ آف ورک، آپ نے کس کام کو کس انداز سے کرنا ہے، آپ نے اس کی پلاننگ آپ نے کرنی ہے۔ یہ ریسپانسبلٹی ایک ایڈمنسٹریٹر کی ہے، ایک مینجمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اس پلاننگ کو سامنے رکھے، اس پلاننگ کے مطابق اپنے اویلیبل ریسورسز کو یوٹیلائز کرے۔ تو یہ پہلا کام یہ تھا کہ ورک شوڈ بی ڈن ایٹ لمٹ ٹائم۔ دوسری بات یہ ہے کہ پلاننگ آپ کے پاس ہونی چاہیے، پلاننگ آف ورک شوڈ بی اپروپریٹ، وہ آپ کے پاس مکمل اور مناسب ہونا چاہیے۔ اور تیسرے نمبر پہ کہ مینجمنٹ شوڈ بی ٹرینڈ اینڈ شوڈ نو دی پرنسپل آف کنٹرول اینڈ مینجمنٹ، کہ آپ نے جس انسٹیٹیوشن کے اوپر ایک مینجمنٹ بٹھائی ہوئی ہے وہ مینجمنٹ بذات خود بھی ان چیزوں کو اچھی طرح سے جانتی ہو، وہ اچھی طرح سے ٹرینڈ ہو۔ اگر آپ ایک ٹرینڈ پرسن کو بٹھائیں گے تو اس کی جو آؤٹ پٹ ہوگی وہ بہت اچھی ہوگی، اور ایک ان ٹرینڈ پرسن کو بٹھائیں گے تو اس کی آؤٹ پٹ اتنی اچھی نہیں ہوگی، چاہے آپ اس کو اتنی اچھی ایجوکیشن بھی کیوں فراہم نہ کر دیں۔ تو یہاں پر یہ بات کہی گئی کہ مینجمنٹ شوڈ بی ٹرینڈ، نہ صرف وہ ٹرینڈ ہونے چاہیے بلکہ وہ ان تمام تر کنٹرول اور مینجمنٹ کے جو اصول ہیں ان کو بھی وہ جانتی ہو۔ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے اس کو ٹرین کر دیا، اس کو اصول اور ضوابط کا پتہ نہیں ہے، تو صاف ظاہر ہے آپ کا جو انسٹیٹیوشن ہے وہ اتنی زیادہ ترقی نہیں کرے گا جو کرنی چاہیے۔ اور لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ ویجز شوڈ بی اکارڈنگ ٹو دیئر آؤٹ پٹ۔ آپ مینجمنٹ کو اس کیٹیگری میں ڈیوائڈ نہ کریں کہ میں نے مینیجر کو 15,000 دینا ہے، 50,000 دینا ہے، 5 لاکھ دینا ہے، بلکہ آپ نے ان کو اس کیٹیگری میں ڈیوائڈ کرنا ہے کہ آپ جو اپنی ایڈمنسٹریشن سے، اپنے مینجمنٹ سے جو توقعات رکھے ہوئے ہیں، آپ نے جو ان کو ایک فریم ورک دے دیا ہے، اس فریم ورک کے اندر آپ اس کی آؤٹ پٹ کو چیک کریں، آپ اس کی پرفارمنس کو چیک کریں، آپ اس کے انڈیکیٹرز کو چیک کریں۔ اگر آپ یہ ساری چیزیں چیک کر رہے ہیں پھر اس کے آؤٹ پٹ کے مطابق اس کا آپ جو ہے نا ریوارڈ طے کریں، اس کی ویجز طے کریں، اس کی سیلریز طے کریں، اس کی پے طے کریں کہ آپ کی یہ آؤٹ پٹ ہے، آپ نے یہ اپنی پرفارمنس دکھائی ہے تو اس کے مطابق آپ کے ویج یہ ہونی چاہیے۔ اور یہ جو 4 نکات ہیں، 4 نکات کے اندر میں ایک دو دوبارہ سے ریپیٹ کر رہا ہوں۔ آل ورک شوڈ بی ڈن ایٹ لمٹ ٹائم، دوسرا آپ کے پاس پلاننگ آف ورک شوڈ بی اپروپریٹ، تیسرا اس کے بعد کہ مینجمنٹ شوڈ بی ٹرینڈ اینڈ شوڈ نو دی پرنسپل آف کنٹرول اینڈ مینجمنٹ، اور آخری پوائنٹ ویجز شوڈ بی اکارڈنگ ٹو دیئر آؤٹ پٹ۔ یہ 4 نکات آپ نے اچھی طرح سے اپنے ذہن میں رکھ لینے۔ تو اس طرح سے آپ کی یہ جو سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوری ہے اس کے مین نکات آپ کے سامنے آ گیا۔ اب ہم آتے ہیں اس کے میرٹس کے اوپر۔ اس جو مینجمنٹ تھیوری پیش کی گئی ہے فریڈرک ٹیلر نے بیان کی ہے، تو اس کے خوبیاں کیا ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ تھیوری جو آپ کی یونٹ کی جو کاسٹ ہے اس کو کم کر کے لے آتی ہے۔ صاف ظاہر ہے آپ نے ہر چیز کو ٹائم باؤنڈ بنا دیا، آپ نے اس کے جو رسپانسبلٹی ہے مینجمنٹ کے اوپر فکس کر دی، اس کا پلاننگ آپ نے بنا کے دے دی، تو صاف ظاہر ہے اس کی جو اوور آل کاسٹ ہے وہ کم ہو جائے گی، اور آپ کے جو ایکسپینسز ہیں، اخراجات ہیں، وہ کم ہو جائیں گے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اس کے لیے جو جاب کرنے والا ہے اس کی کنسنٹریشن اپنے ورک کے اوپر ہائی رہے گی، کیونکہ آپ اس کی پرفارمنس کے اوپر اس کو سیلری دے رہے ہیں، تو یہ ایک اس کی جو جاب کے اوپر جو کنسنٹریشن ہے وہ بہت زیادہ رہے گی۔ اور تیسری بات یہ بھی ہے کہ اس طرح کی آرگنائزیشن کے اندر عمومی طور پہ ڈسپلن جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ ڈسپلن بھی آبزرو ہو رہا ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں اس کے ڈی میرٹس کے اوپر یا اس کے فلاز کے اوپر کہ فلاز کیا ہے، اس کے اندر کون سی کمزوریاں ہیں اس تھیوری کے اندر۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ ہائیلی ریجڈ تھیوری ہے۔ صاف ظاہر ہے کہ اگر آپ کسی بھی شخص کو ہائر کر رہے ہیں تو آپ اس کو اتنا ٹائم لائن کے اندر ٹائم باؤنڈ کر رہے ہیں، تو بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹائم باؤنڈ کرنے سے اس کے نقصانات بھی سامنے آتے ہیں۔
آپ کو کسی نہ کسی جگہ پہ فلیکسیبلٹی دکھانی پڑتی ہے, لچک کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. تو یہ ایک اس کا میں سمجھتا ہوں نیگیٹو اس کا امپیکٹ ہے. اور دوسرا جو ہے کہ یہ ریجیڈ تھیوری اس لیے کہلاتی ہے کہ یہ اپنے حوالے سے انتہائی سخت ہے. اس نے اپنے ٹائم لائن سیٹ کر دی ہے, پلاننگ پہلے دے دی ہے. تو اگر جس طرح ہم مینجمنٹ تھیوریز کو یا ایڈمنسٹریشن کو بیان کرتے ہیں کہ ڈیموکریٹک وے میں چلانا چاہیں تو وہ زیادہ سوٹیبل ہوتا ہے. بہرحال یہ اس وقت سائنٹیفک مینجمنٹ تھیوری میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کر دی. کل انشاءاللہ العزیز اپنی ایک اور نیکسٹ تھیوری کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.